हेलो फ्रेंड्स, अरे लोहे शाम फिराक फिर एपिसोड 38। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। 2 दिन भी पलक झपकते गुजर गए। ना अजीम वाला से कोई फ़ोन आया, ना ही रिजवान ने जाने के बाद दोबारा फ़ोन किया। इसका इनकार है अजीम साहब के ज़रिए रिजवान तक पहुंच गया था। वो इसीलिए दुखी हो गया था। फ़र्रुख, काशिफ और हुमैरा का निकाह हो चुका था। फ़र्रुख और काशिफ अपनी माओ की पसंद करदा लड़कियों ब्याह करके ले आए थे। आराम फ़र्रुख की और सिना काशिफ की बीवी का नाम था। दोनों ख़ानदान की ही थीं। फताई अब की बार फ़र्रुख को अकेले नहीं भेजना चाहती थी, इसलिए फ़र्रुख को इनकी बात मानना पड़ी कि रेजा की तरफ से तो वो मायूस हो चुके थे, फिर इसकी बात भी मानने का वादा कर आए थे। सो सर पे सहरा सजा लिया। ट्रिन ट्रिन टेलीफोन की घंटी बजी तो रेजा ने वॉल क्लॉक पर निगाह डाली तो रात के 11:15 बजे थे। इसने बिस्तर से उठकर टेलीफोन का रिसीवर उठाया। हेलो, अस्सलाम वालेकुम रेजा आपी, मैं हुमैरा बात कर रही हूँ कराची से। वालेकुम अस्सलाम हुमैरा, क्या हाल है? मिसेज इरफान बन गई कि नहीं? इसने खुश होकर पूछा। बन गई हूँ, आपकी कोशिश और दुआ से। थैंक यू रेजा आपी, आपने मेरे लिए इतना सोचा। खुलूस से दिल से मैं बहुत खुश हूँ, हुमैरा ने शर्मगीन और मध्यम लहजे में कहा। मैं भी बहुत खुश हूँ, रेजा ने मुस्कुराते हुए कहा। रिजवान भाई का रिश्ता ठुकरा के? ये रिजवान बीच में कहाँ से आ गया? रेजा ने तेज लहजे में कहा। रिजवान भाई तो आपके अंदर मौजूद हैं। प्लीज़ रिजा आपी, इन्हें इसी तरह अजियत मत दें। वो आए थे मुझसे मिलने, बहुत अपसेट थे। उनका ख्याल था कि आप ताया अब्बू चाचा की बात मान लेंगी, लेकिन आपने इनकार करके इन्हें बहुत हर्ट किया है। रिजा आपी, हम सब आप रिश्ते से खुश होंगे अगर आप मान जाएं तो। आपको सबके किरदार की पाकिज़गी पर यकीन है, इसलिए ये नहीं सोच रहा, ये कह रहा कि आपने रिजवान भाई को अपने जाल में फंसाया है। आप पुरानी बातें भुला क्यों नहीं देती? आप क्यों अपने ऐसे दुश्मनी कर रही हैं? हुमैरा ने नहायत संजीदा लहजे में कहा। हुमैरा, ये मेरा और रिजवान का मामला है। सबकी सोच और फिक्र मुझ तक पहुंच गई है। अपने मुतालिक मैं फ़ैसला कर लूँगी तो सबको मालूम हो जाएगा, इसने इसी लहजे में कहा। ठीक है रिजा भी, एक फ़ैसला मैंने भी किया है, और वो ये है कि जब तक आप रिजवान भाई से शादी नहीं करेंगी, मैं इस घर में रुखसत होकर इरफान के घर नहीं जाऊंगी। हुमैरा ने नहायत संजीदा लहजे में अपना फैसला सुनाया। बेवकूफ़ी की बातें मत करो हुमैरा, रिजा ने गुस्से से कहा। शादी कोई मजाक नहीं है। आप कुछ भी कहें, ये मेरा और इरफान का मुश्तरका फ़ैसला है, और सब घर वाले भी हमारे फ़ैसले से मुत्तफिक हैं। आप रिजवान भाई से शादी कर लें, मैं इरफान के साथ चली जाऊंगी, इसने बहुत इत्मीनान से कहा। क्या हिमाकत है हुमैरा, वो झुंझला कर बोली। आप ऐसी हिमाकत कहीं या हमारी मोहब्बत, मगर ये तय है कि आप रिजवान भाई से शादी के बाद ही आप मुझे बड़ी भाभी की हैसियत से यहाँ से रुखसत करा के ले जाएंगी। वो उसी इत्मीनान से बोली जबकि रिजा का इत्मीनान जाता रहा। अच्छी ब्लैकमेलिंग है, वो सुलग कर बोली तो वो हंस दी। आप जो भी समझ लें, महर भाभी से बात करेंगे। इन्हें रिसीवर महर के हाथ में मुंतकिल कर दिया। हेलो रिजा, कैसी हो मेरी बहन? महर का लहजा बहुत भरा था। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं खैरियत से हूँ, तुम सुनाओ क्या हाल है? आसिफ भाई और बच्चे कैसे हैं? रिजा ने बहुत दोस्ताना लहजे में पूछा, यूँ जैसे दरमियान में कभी कोई रंजिश या बदगुमानी आई ही ना हो। इसके इस बड़ेपन की वजह से महर की आंखें भर आईं। सब ठीक है, तुमने मेरी बेटी को तो देखा ही नहीं है, कसम से हूबहू तुम्हारी शक्ल है, और मैंने तो इसका नाम भी रेजा रखा है। महर ने बताया तो इसने हैरान होकर पूछा, रेजा क्यों रखा? ताकि वो भी तुम्हारी तरह बाहिम्मत और कशादत ज़र्फ रखने वाली कामयाब लड़की साबित हो, मायूसी के अंधेरों में भी नाउमीद ना हो। रेजा, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, तुम्हारे लहू का खराज मेरी रगों में ज़िंदगी बनकर दौड़ रहा है। तुम्हारा ये एहसान। बस महर, क्या एहसान और शुक्रिया की रट लगा रखी है तुमने। मैं इंसान हूँ, मेरे सीने में भी दिल धड़कता है। मैं भी किसी को तकलीफ़ में देखकर बेचैन हो सकती हूँ। अगर किसी के काम आ जाती हूँ तो इस पर कोई एहसान नहीं करती, अल्लाह की अता की हुई आगे पहुँच जाती हूँ। मालिक का करम और हिदायत ना होती तो मैं क्या कर सकती थी और क्या कर सकती हूँ। उस रब्बे करीम के करम के बगैर तुम लोग मुझे शर्मिंदा कर रहे हो। प्लीज़ दोबारा ये बात मत कहना।
وہ اس کی بات کا سنجیدگی سے اور سیانت سے بولی تو مہر کا دل اس کے احترام سے لبریز ہو گیا۔ اچھا رجا، ہم سب لوگ آئیں گے تم سے ملنے، تمہیں دلہن بنانے۔ میں انتظار کروں گی۔ اوکے، اللہ حافظ۔ مہر نے فون بند کر دیا تھا۔ وہ بھی ریسیور رکھ کر سر پکڑ کر بستر پر لیٹ گئی۔ یہ دودھ پی لینا بیٹا۔ بوا دودھ کا گلاس لے کر اندر داخل ہو گئی۔ بوا، ان تینوں کی شادی ہو گئی ہے۔ ابھی حمیرہ کا فون آیا تھا، اس نے بتایا۔ چلو یہ کام تو اچھا ہو گیا، اللہ کرے گا اب تمہاری باری ہے، بوا نے خوشی سے کہا۔ بوا، یہ کیسی محبت اور شفقت ہے ان لوگوں کی۔ گھر میں 3 شادیاں تھیں آج اور مجھے انہوں نے بلایا تک نہیں۔ تایا ابو اور چچا جان یہاں 2 دن پہلے آئے تھے، لیکن انہوں نے مجھے شادی پر انوائٹ نہیں کیا، ساتھ چلنے پر اصرار بھی نہیں کیا۔ ٹھیک ہے، نہیں ہے نہیں، میری ضرورت نہیں انہیں، اور پھر کسی کی ضرورت نہیں مجھے کسی کی پرواہ نہیں ہے۔ فاروق بھائی اور کاشف 2 سال کے انتظار کے بعد بالآخر دلہنیں لے ہی آئے۔ شکر ہے میرے سر سے تو بوجھ اترا۔ ناحق وہ لوگ مجھے الزام دے رہے تھے، میں نے کبھی نہیں اپنا پابند کیا تھا۔ اور رضی ہوا، اس نے مجھے یہاں سے جانے کے بعد صرف ایک فون کیا تھا، دوبارہ بات تک نہیں کی، اور اپنا موبائل بھی آف کر رکھا تاکہ میں بھی فون نہ کر سکوں۔ بوا، اس نے بھی مجھے اپنے بھائی کی شادی میں شرکت کی دعوت نہیں دی۔ بڑی دوستی اور محبت کا دم بھرتا ہے۔ اتنا نہ ہوا کہ رضوان ہی مجھے اپنے ساتھ لے چلنے کو کہہ دیتا۔ مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے اور مجھے اپنے بھائی کی شادی میں شریک کرنا گوارا نہیں کیا۔ ٹھیک ہے، نہ کریں، مجھے بھی کوئی شوق نہیں ہے وہاں جانے کا۔ میں وہاں نہیں جاؤں گی، نہ ہی رضی سے ملوں گی۔ کر لے وہ بھی جہاں جی چاہے شادی، ان دونوں نے کر لی ہے تو وہ بھی کر لے گا۔ 2 سال بہت ہوتے ہیں نا بوا انتظار کے لیے، بس تو کر لے رضی بھی شادی۔ میں اب اس سے نہیں ملوں گی۔ وہ بولتے بولتے رو پڑی۔ لیکن بیٹا، وہ تم سے، بوا نے کچھ کہنا چاہا مگر اس نے اس کی بات کاٹ دی۔ بس بوا، میں نے کہہ دیا نا، میں اس سے نہیں ملوں گی۔ وہ آئے یا اس کا فون آئے، کہہ دیجیے گا اس سے کہ میں گھر پر نہیں ہوں۔ اچھا، کہہ دوں گی، تم رو تو نہ میری جان۔ بوا نے اس کے پاس بیٹھ کر اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے بے چینی سے کہا۔ وہ انہیں اپنی بیٹی کی طرح عزیز تھی، ان کی اپنی تو کوئی اولاد نہیں تھی۔ وہ رجا کو ہی اپنی اولاد سمجھتی تھی۔ بچپن سے وہ انہیں کی گود میں پروان چڑھی تھی، اس کا دکھ نہیں دیکھ سکتی تھی۔ رجا روتے روتے ان کی گود میں سر رکھ کر سو گئی۔ رضوان واپس آتے ہی اس سے ملنے آیا تھا۔ اس کا انتظار اس کے لیے نیا نہیں تھا، اس لیے وہ اس سے خفا بھی نہیں تھا۔ لیکن رجا نے بوا سے کہلوا دیا تھا کہ اس سے کہہ دیں کہ وہ گھر پر نہیں ہے، سو بوا کو مجبوراً رضوان سے جھوٹ بولنا پڑا۔ وہ 2 گھنٹے بعد ڈرائنگ روم میں بیٹھا اس کا انتظار کرتا رہا۔ آخر تھک کر واپس چلا گیا۔ رات کو دوبارہ اس کو فون کیا۔ پہلے تو بوا نے اسے کہا کہ رجا نماز پڑھ رہی ہے، اور دوسری بار یہ کہہ کر تھکی ہوئی تھی سو گئی۔ رضوان اس کو اس صاف جواب پر بہت حیرت ہوئی۔ پہلے تو وہ کبھی ایسا نہیں ہوا تھا، وہ اسے خود ہی فون کر لیتی تھی، مگر آج وہ اس سے بات کرنے سے گریزاں تھی۔ رجا مجھ سے بات کیوں نہیں کر رہی؟ اتنی جلدی تو نہیں سوتی، وہ ضرور ناراض ہے۔ میں صبح جاؤں گا اس سے ملنے، ناراض تو مجھ سے ہونا چاہیے تھا، اور خیر منا لوں گا۔ اس نے پریشانی اور لجتے ہوئے خود کلامی کی۔ صبح وہ گھر اور فیکٹری گیا تو وہ وہاں بھی نہیں ملی۔ رجا ہوم چلا آیا، اس کی سرزوں کی بحران کھڑی تھی، دیکھ کر اسے جھٹکا بھی لگا۔ اس نے اس کے گفٹ کی ہوئی کار اب تک استعمال کرنا شروع بھی نہیں کی تھی۔ اطمینان بھی ہوا کہ وہ وہاں موجود تھی اور وہ اس سے ملنے کو بے قرار تھا۔ رجا نے ڈرائنگ ہال کی کھڑکی سے اسے آتا دیکھ لیا تھا تو وہ فوراً پیچھے دروازے سے باہر نکل گئی۔ جب تک وہ اندر پہنچ کر بچوں سے سلام دعا کے بعد اس کا پوچھ رہا تھا، وہ اپنی گاڑی میں بیٹھ کر جا چکی تھی۔ بچوں کے بتانے پر وہ پچھلے دروازے سے باہر نکلا تو وہ گاڑی رجا ہوم کے گیٹ سے باہر لے جا رہی تھی۔ رضوان کا دل بجھ سا گیا۔ او نو رجا، یہ تم میرے ساتھ کیا کر رہی ہو؟ کیوں کر رہی ہو ایسا؟ وہ دکھی ہو کر بآواز بولا اور اپنے بالوں میں ہاتھ پھسیٹا ہو کر وہیں بیٹھ گیا۔ رجا لان میں بیٹھی شام کی چائے پی رہی تھی کہ اسے سامنے سے ایک خوب رو نوجوان آتا دکھائی دیا۔ اس نے حیرت سے اسے دیکھا اور اپنے ذہن پر زور دے کر اسے پہچاننے کی کوشش کری۔ اتنی دیر میں وہ اس کے قریب آ چکا تھا۔ السلام علیکم، اس نے رجا کو سلام کیا۔ وعلیکم السلام، جی فرمائیے، رجا نے آرام سے جواب دے کر پوچھا۔ پہلے اچھی سی چائے پلائیے۔ وہ بلا جھجک چائے کا کہتا ہوا بے تکلفی سے اس کے سامنے رکھی لان چیئر پر بیٹھ گیا تو وہ چائے کا کپ میز پر رکھ کر سخت لہجے میں بولی، دیکھیے مسٹر، میں اجنبی لوگوں کی
تکلفی قطن پسند نہیں کرتی۔ اپنا تعارف کروائیے ورنہ تشریف لے جائیے۔ تھینک یو فرینڈس۔ آگے کی اسٹوری کو سننے کے لیے پلیز سبسکرائب مائی چینل۔ یہ نیا نوجوان ہوبرو لڑکا کون ہے، یہ جاننے کے لیے آپ کو بیل آئیکن کا پریس بٹن تو کرنا ہی پڑے گا۔